اور دوسرا میں نے حبیب اللہ خان آپ کو یہ بھی کہنا تھا کہ آپ نے کراچی کے لیے ایک وہ ڈیسیلینیشن پلانٹ بنانا ہے کیونکہ کراچی کو پانی کی بڑی ضرورت ہے, تو اس کے اوپر بھی پلیز آپ کو ہم ریکویسٹ کریں گے کہ جلدی کام کریں تاکہ کراچی کا یہ بہت بڑا اکیوٹ پرابلم ہے پانی کا وہ سالو ہو. جہاں تک آپ نے بات کی ایز آف ڈوئنگ بزنس, بزنس کے لیے سب سے زیادہ مسئلہ آتا ہے جب ریڈ ٹیپ ہو, رکاوٹیں ہوں, ٹائم لگے, اور ٹائم ہماری سرکاری ڈپارٹمنٹس پیسے بنانے کے لیے ڈیلے کرتی رہیں. ایک جو باہر سے انویسٹر آتا ہے اس کے لیے بڑا ضروری ہوتا ہے کہ اس کے لیے آسانیاں ہوں. مجھے خوشی ہے کہ ابھی جب سے ہماری حکومت آئی ہے ہم ایز آف ڈوئنگ بزنس میں, یعنی ہم آسانی کرتے گئے ہیں. ابھی بھی بڑا کام کرنا ہے لیکن آپ انشاءاللہ ابھی رزلٹ دیکھیں گے جو ہمارے سارے آ رہے ہیں ایز آف ڈوئنگ بزنس میں, اس میں ہم نے کافی اوپر گئے ہیں, کافی ترقی کی ہے. اس میں مسلسل میرے پرائم منسٹر آفس سے, بورڈ آف انویسٹمنٹ, ہم مسلسل اس کے اوپر زور لگاتے ہیں کہ ہم اپنی بزنسز اور انویسٹر کے لیے آسانیاں پیدا کریں.